يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله. خوشي نپوچھئے مٹی کو کیا ہوئی ہو آرے قسیم واہ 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 قسیم میر حسن سبحان اللہ سبحان اللہ ارے خوشی نہ پوچھئے مٹی کو کیا ہوئی ہوگی ارے لحد میں لا کے جو خاک شفا رکھی ارے خوشی نہ پوچھئے ذروں کو مٹی کو کیا ہوئی ہوگی لحد ملا کے جو خاک شفا رکھے اور صدائے سورہ بلوسر نے بھی دی ہوگی اور صدائے سورہ بلوسر نے بھی دی ہوگی بنا حسین خسارے میں زندگی صدائے سورہ بلوسر نے بھی دی ہوگی ربنا حسین خسارے میں زندگی ہوگی مطلب کہ روانگی میں چھپی روانگی میں چھپی مصلحت یہی ہوگی کہ روانگی میں چھپی مصلحت یہی ہوگی حسین کعبے میں شعبان کی تیسری ہوگی حسین کعبے میں شعبان کی تیسری ہوگی اور بتا رہی ہے یہ رفتار جبرائیل حسین ارے بتا رہی ہے یہ رفتار جبرائیل حسین تمہارا جھولا جھلانے کی یہ گھڑی سبحان اللہ سبحان اللہ تمہارا جھولا جھلانے کی یہ گھڑی اور حسین آ گئے فطر اس کو جا کے لے آؤ ارے حسین آ گئے فطر اس کو جا کے لے آؤ ارے شفا مریض راہوں کو تک رہی
واہ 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 نعرہ حیدری ارے حسین آ گئے فطر اس کو جا کے لے آؤ ارے شفا مریض کی راہوں کو تک رہی ہوگی اور نظر میں روزہ شبیر کہ نظر میں روزہ شبیر ہاتھ میں زنجیر نظر میں روزہ شبیر ہاتھ میں زنجیر قسم خدا معراج ماتمی واہ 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 حیدر قسم قسم خدا کی یہ معراج ماتمی قسم خدا کی یہ معراج ماتمی ہوگی شیر دیکھیں حضرات ارے ہمارا نام بھی فہرست میں رقم کر دیں ارے ہمارا مولا نے بات کی واہ حبیب آپ سے مولا نے بات کی مولا نے بات حبیب آپ سے مولا نے بات کی ہمیشہ دیکھا ہے اہل عزا کو آج کی شب ارے وہ مسکرائیں گے اور آنکھ میں نمی وہ مسکرائیں ہمیشہ شب ارے وہ مسکرائیں گے اور آنکھ میں نمی ہوگی شیر دیکھیں ارے تمہاری دید کی خواہش میں حال یہ ہے حسین ارے تمہاری دید کی خواہش میں حال یہ ہے حسین فرشتہ آئے گا جب موت کا خوشی ہوگی فرشتہ آئے گا جب موت کا خوشی آخری شعر مجھے بہت اچھے دوست کے نام کمیل ارے یہیں پہ بیٹھ کے شعروں پہ داد دیتے تھے یہیں پہ بیٹھ کے شعروں پہ داد دیتے تھے ہماری بزم میں یاسر کی اب کمی